نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. سورہ ممتحنہ کی آخری دو آیات. پچھلے درس میں بیان ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو جن باتوں پر بیعت کیا وہ کون کون سی باتیں تھیں. آج میں کچھ تھوڑی سی بیعت کی حقیقت سے متعلق، کہ آج جو مشائخ میں، بزرگوں میں بیعت کا سلسلہ ہے، اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالوں گا. روشنی یو پی ایس سی کی ہوگی، لیکن بہرحال ہوگی انشاءاللہ. دیکھیے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منصب بیان کیا ہے وہ تین ذمہ داریاں ہیں جو اللہ کے نبی کی بیان کی گئی. یعلمہم الکتاب، نمبر ایک قرآن مجید کی تعلیم دینا. والحکمت، حکمت کی تعلیم دینا. اور یزکیہم، تزکیہ کرنا. یہ تین ذمہ داریاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے اہم ترین ذمہ داریاں ہوتی ہیں، باقی ساری اس کی جزئیات ہیں. یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ قرآن دے کے چلے جانا، صرف اتنی ذمہ داری نہیں. قرآن مجید نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ، جس زبان میں نازل ہوا اس زبان کو اہل عرب بہت اچھی طرح سے جانتے تھے، سمجھتے تھے. آج ہم جو عربی میں قرآن جب سمجھتے ہیں تو اس کے لیے پہلے گرامر کا سہارا لینا پڑتا ہے، صرف ہے، نحو ہے، پھر گرامر کی بڑی بڑی کتابیں ہیں، اس کے بعد پریکٹس کرتے ہیں، اس کے بعد جا کے اتنی طاقت اور قدرت پیدا ہوتی ہے، اتنا ملکہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کی زبان میں سمجھ گیا ہے. لیکن عرب جو تھے، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ ابن ولید، جتنے لوگ تھے قریش کے، یہ سارے کے سارے عربی کو عربی زبان میں سمجھتے، انہیں کی زبان میں نازل کیا گیا قرآن. اس وقت یہ عربی کے قواعد و ضوابط بھی نہیں تھی، تو بعد میں وضع کیے گئے. لیکن اس کے باوجود صرف اتنا نہیں ہے کہ قرآن ان کو پکڑا دو، خود ہی سمجھیں گے، خود ہی اس پہ عمل کریں گے، ایسا نہیں ہے. آج بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ قرآن سیکھنے کے لیے کسی بزرگ کے پاس، کسی عالم کے پاس، کسی مولوی کے پاس، کسی مفتی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. گھر میں رکھے ہوئے ترجمے، تفسیر اٹھاؤ، پڑھو، عمل کرتے چلے جاؤ. علماء کے پاس جاؤ گے تو تمہیں فرقہ واریت میں ڈال دیں گے، فرقوں میں تقسیم کر دیں گے. کوئی کہے گا گرین چینل کی طرف دعوت دے گا، کوئی وائٹ چینل کی طرف دعوت دے گا، کوئی کتھئی چینل بھی سنا ہے آیا ہوا ہے آج کل، کتھئی چینل کی طرف دعوت دے گا. کوئی کہے گا پاؤں چوڑے کر کے نماز پڑھو، کوئی کہے گا پاؤں پتلے کر کے نماز پڑھو، کوئی کہے گا امام کے پیچھے فاتحہ پڑھو تو ہوگی نماز ورنہ نہیں ہوگی، کوئی کہے گا پڑھ لی تو نہیں ہوگی. تو علماء کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں. قرآن رکھا ہوا ہے، حدیث رکھی ہوئی ہے سامنے، پڑھو، عمل کرتے چلے جاؤ. تو یاد رکھیں، یہ بھی قرآن پر عمل نہیں ہو رہا، کہ جو قرآن پر جب عمل کی ہم بات کرتے ہیں تو پورا قرآن مراد ہوتا ہے، آدھا قرآن مراد نہیں ہوتا. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم. ایک مولوی صاحب کسی کو سمجھا رہے تھے، دیکھو صحابہ کرام کا کسی بات پر اجماع ہو جائے، اتفاق ہو جائے،
تو اس امت کے لیے جائز نہیں ہے کہ صحابہ کے اس اتفاق کے بعد اس مسئلے میں اختلاف کرے اور قرآن سے دلائل پیش کرنا شروع کر دے. ایک مسئلے پہ صحابہ کا اتفاق ہو گیا. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. جیسے اسلام میں متا حرام ہے. متا کیا ہوتا ہے؟ دو گھنٹے کی شادی، تین گھنٹے کی شادی، ایک دن کی شادی. اس کو قرآن نے حرام قرار دیا. لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، قرآن میں کہیں اس کی حرام ہونا ثابت نہیں. اور بعض ایسی آیتیں جس میں متا کا لفظ استعمال ہوا ہے، حالانکہ مراد اس سے وہ متا نہیں ہے. متا کا عربی میں لغوی معنی تمتع کا معنی فائدہ اٹھانا. قرآن مجید میں شادی کے لیے بھی متا کا لفظ استعمال ہوا ہے. فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ. اللہ فرماتے ہیں جب تم رخصتی ہو جائے، زوجہ سے قربت حاصل ہو جائے، تو ان کا مہر ان کے مکمل حوالے کر دو. محسنین غیر مسافحین. آگے قرآن میں یہ بات ہے. وہ کیا ہے پوری آیت؟ احل لکم ما وراء ذلکم ان تبتغوا باموالکم محسنین غیر مسافحین ولا متخذی اقدان. اس سے پہلے والی آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے یہ حلال ہیں عورتیں، اس شرط کے ساتھ کہ تم ان مال کے ذریعے رشتہ تلاش کرو، یعنی مہر کے ذریعے. مہر مراد ہے یہاں پہ. لیکن محسنین، پاکدامنی کی نیت ہونی چاہیے، بیوی بنا کے رکھنے کی نیت ہونی چاہیے. غیر مسافحین، صرف اپنی خواہش تھوڑے وقت کے لیے اس کو ٹھنڈا کرنا، یہ نیت نہیں ہونی چاہیے جو زنا میں ہوتی ہے. یہ سب الفاظ بتا رہے ہیں کہ یہاں مراد کیا ہے. شادی مراد ہے. اگلے الفاظ ہیں فمستمتا تم بھی. تو اب یہ استمتاع کا لفظ میں تمتع کا لفظ آ رہا ہے نا، متا کا لفظ آ رہا ہے. یہاں سے رافضی لوگ کہتے ہیں یہ دیکھو متا نکل رہا ہے، یہاں اس سے پتہ چلتا ہے متا جائز. پچھلی آیت نہیں دیکھ رہے کہ یہ تو ساری شادی کے بارے میں چل رہی ہے. تو اس سے وہ پھر بہت سے اقوال پیش کرتے ہیں. ابن جریج ایک تابعی ہے، جریر القدر تابعی ہے، تابعی ہے یا تبع تابعی، میرے ذہن سے بھی نکل گیا. بہرحال خیر القرون ہی میں گزرے ہیں. یہ متا کے جائز ہونے کو، متا کو جائز سمجھتے تھے. اور ہے بھی راوی صحیح بخاری صحیح مسلم کے راویوں میں سے. کیوں سمجھتے تھے وہ، ان کی اپنی دلیل ہوگی جو بھی تھی. بہرحال اب بہت سے رافضی ان کا حوالہ پیش کرتے ہیں، دیکھو وہ جائز سمجھتے تھے. ہم کو کہتے ہیں کہ جب صحابہ کرام کا اجماع ہو گیا، کسی ایک صحابی سے بھی ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے متا کو جائز قرار دیا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے جائز سمجھتے تھے، آخر عمر میں انہوں نے بھی رجوع کر لیا ہے، انہوں نے بھی اس کو حرام ہونے کا. اور حضرت عمر نے فیصلہ کیا تھا کہ جو متا کرے گا میں اس کو رجم کروں گا پتھروں سے مار کے، جو زنا کی سزا ہے وہ اسی پہ جاری کروں گا. اس لیے یہ رافضی لوگ اس معاملے میں حضرت عمر کے بہت خلاف ہیں کہ عمر نے حرام کر دیا. عمر، حالانکہ حضرت عمر نے حرام نہیں کیا، حضرت عمر نے اللہ کے نبی نے جس چیز کو حرام قرار دیا تھا اس کی حرمت کو نافذ کر دیا ہے. تو اب دیکھو قرآن سے ہر آدمی جو ہے نا، ہر آدمی اپنے مطلب کی چیز نکال رہا ہے، اپنے مطلب کی. جب ان کو صحابہ کا عمل پیش کیا جائے کہ صحابہ یہ کہتے تھے، تو وہ دلیل میں یہ آیت پیش کرتے ہیں اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، کہ جو تمہارے رب کی طرف سے تم پہ نازل کیا گیا ہے اس کی اتباع کرو. اس میں کہاں لکھا گیا؟ صحابہ کی مانو، جو رب نے نازل کیا ہے اس کی اتباع کرو. ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اور اللہ کو چھوڑ کے دوسروں کی، اپنے دوسرے اولیاء کی اتباع نہ کرو. ولا تتخذوا من دونہ، یہ ولا تتبعوا ہے، کوئی حافظ یہاں بیٹھے ہوئے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ. تتبعوا کے الفاظ ہیں کہ اللہ، جو قرآن اللہ نے نازل کیا اس کے سوا کسی کی اتباع نہ کرو. ایک عالم نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا کہ اللہ نے جو فرمایا نا کہ قرآن کی اتباع کرو، اس سے آدھا قرآن مراد ہے یا پورا قرآن مراد ہے؟ اگر پورا قرآن مراد ہے تو پورے قرآن میں صحابہ کی اتباع کا بھی حکم ہے. لہذا جو صحابہ کے طریقے پہ نہیں چل رہا وہ اتبعوا ما انزل پر عمل کر ہی نہیں سکتا. اللہ نے جو قرآن نازل کیا اس راستے پہ وہ چل ہی نہیں رہا ہے. قرآن نے کیا کہا؟ والذین تبعوہم بإحسان. صحابہ کی اللہ نے تعریف کی اور فرمایا وہ لوگ جو ان کے راستے پر چلیں گے، ان کے راستے پر چلیں گے. قرآن نے کہا ومن یتبع غیر سبیل المؤمنین، کہ جو شخص مومنین کے راستے کو چھوڑ کے دوسرا راستہ اختیار کرتا ہے. اس وقت مومنین کون تھے؟ صحابہ کرام تھے نا. تو اللہ فرما رہے کہ جو صحابہ کے راستے کو چھوڑ کے دوسرے راستے کو اختیار کرتا ہے، نولیہ ما تولا، جہاں جائے گا ہم اس کو وہیں جانے دیں گے، ونسلیہ جہنم، اور بالآخر اس کو جہنم میں پہنچا دیں گے. تو یاد رکھیں
جو راستہ صحابہ کے راستے سے ہٹا ہوا راستہ ہے وہ قرآن کا راستہ ہو ہی نہیں سکتا. اس راستے پر اگر کوئی قرآن مجید سے دلائل پیش کر رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ قرآن کی آیت کا غلط مطلب نکال رہے ہیں. قرآن کی آیت کا یہ مطلب نہیں بن سکتا, غلط مطلب نکال رہے ہیں قرآن کی آیت. تو اب یہاں یہ سمجھے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جو قرآن کے معنی اور مفہوم کو خوب اچھی طرح سمجھتے تھے, انہیں بھی حکم دیا گیا کہ یعلمہم الکتاب, تمہیں کتاب کون سکھائیں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سکھائیں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سیکھا ہوا تو معتبر ہے, جس نے محمد سے نہیں سیکھا اس کا قرآن اللہ کی نظر میں, اس کی فہم اور سمجھ اللہ کی نظر میں معتبر نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد کیا ہوگا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, ان کے بعد کس سے سیکھا جائے قرآن؟ تو ان کے بعد ان سے سیکھا جائے گا جنہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا. تبھی ہم تابعی اس کو کہتے ہیں جنہوں نے صحابہ کرام کی زیارت کی, ان سے علم حاصل کیا. اگر کسی نے صحابی کے بغیر کسی اور راستے سے علم حاصل کر لیا, کہیں یونیورسٹی میں چلے گئے, داخلہ لے لیا, وہاں سے پڑھ پڑھا کے آ گئے, تو یاد رکھو اس کا علم شریعت میں معتبر نہیں. ایسے یونیورسٹی میں جو آج کل یورپ میں یونیورسٹیاں بن رہی ہیں نا, ایک یونیورسٹیاں تو اسلامی ہے جو جن میں وہی علماء پڑھا رہے ہیں جو 1400 سال سے جن کا ایک نسب ہے باقاعدہ, وہ تو ٹھیک ہے. چلے گئے ایسے نہ سر نہ پیر, بس پڑھ کے آ گئے, اپنی ریسرچ کر کے آ گئے, یہ ریسرچ دیوار پہ دے ماری جائے گی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو تابعین نے جو علم حاصل کیا ہے وہ صحابہ کرام سے علم حاصل کیا ہے. اس زمانے میں یہ تصور نہیں تھا کہ کوئی آدمی اپنی تفسیر لکھ لے بیٹھ کے, اس زمانے میں تصور نہیں تھا کہ کوئی قرآن کا ایسا مطلب بیان کرے جو کسی صحابی سے منقول نہیں ہے. مفسرین قرآن مشہور تھے اس زمانے میں, جن میں دو سب سے زیادہ مشہور ہیں, ایک عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ, یہ سب سے زیادہ مشہور تھے. حالانکہ عربی سب کو آتی تھی, عربی سب کو آتی تھی, مگر جب قرآن سیکھنا ہوتا تھا تو یہ نہیں کہ مجھے عربی آتی ہے میں پڑھنا شروع کر دوں جیسے مجھے سمجھ میں آ رہا ہے. نہ نہ نہ, قرآن سیکھنا ہوتا ہے اکثر و بیشتر یا تو عبداللہ بن عباس کے پاس جا رہے ہیں لوگ, یا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما کے پاس جا رہے ہیں, ان کے پاس جایا کرتے تھے, ان سے سیکھتے تھے. اس سیکھنے کو سیکھنا سمجھا جاتا تھا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بڑے شاگرد پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے قرآن سیکھا, ان میں حضرت مجاہد کا نام بہت آتا ہے, یہ بہت بڑے تابعی تھے. حضرت مجاہد رحمہ اللہ تعالیٰ, ان کی تفسیر معتبر سمجھی جاتی ہے بشرطیکہ صحیح سند سے ثابت ہو. تو یہ سارا سلسلہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, اب اگر کسی نے قرآن سیکھنا ہے تو یا تو صحابہ سے سیکھے. صحابہ دنیا سے چلے گئے تو کس سے سیکھنا پڑے گا؟ بولو بھائی, تابعین سے سیکھنا پڑے گا. تابعین دنیا سے چلے گئے تو کس سے سیکھنا پڑے گا؟ تبع تابعین سے. وہ دنیا سے چلے گئے ان کے شاگردوں سے, وہ چلے گئے ان کے شاگردوں سے, وہ چلے گئے ان کے شاگردوں سے, اور یہ شاگرد در شاگرد کا سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا, یہ کبھی منقطع نہیں ہوگا, کیونکہ اس دین کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. جب تک یہ دین محفوظ رہے گا یہ سلسلے بھی چلتے رہیں گے. اسی طرح ہمارے ہاں مدارس میں جب پڑھایا جاتا ہے نا, پوری سند بیان کی جاتی ہے, پوری سند بیان کی جاتی ہے. ہم سب کا سلسلہ جو مدارس میں پڑھ رہے ہیں, یہ سارے سلسلے اپنے استاذ پھر استاذ کے استاذ پھر استاذ کے استاذ, یہ سلسلہ جا کے کہاں جا کے ملتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس میں ایک ایسا بھی درمیان میں سلسلہ نہیں ہوتا جو منقطع ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایک بات تو یہ قرآن سیکھنے کا طریقہ. دوسری, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری کیا لگائی؟ یعلمہم الکتاب والحکمت, قرآن بھی سکھائیں گے ساتھ ساتھ حکمت بھی سکھائیں گے. دین کے تین اہم ارکان کو بیان کیا ہے, تعلیم کتاب یعنی قرآن, دوسری چیز حکمت کی تعلیم, تیسری چیز ہے تزکیہ. تزکیہ, تین چیزیں ہوتی ہیں تو آدمی دیندار بنتا ہے. ان تین میں سے ایک بھی اگر نہیں ہے دیندار نہیں بلکہ گمراہ بن جاتا ہے آدمی. ایک بھی نہیں, قرآن ہے حکمت نہیں ہے. حکمت سے کیا مراد ہے بھی آپ کو بتاتا ہوں. حکمت ہے قرآن نہیں ہے اگر تو بھی گمراہ. کسی کے پاس قرآن کا علم ہے حدیث کا علم نہیں ہے, وہ کبھی قرآن کی صحیح تفسیر نہیں کر سکتا, کبھی قرآن صحیح سمجھ نہیں سکتا. یہ جو منکرین حدیث ہیں نا, جن کو پرویزی فرقہ کہا جاتا ہے, یہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے آپ کو نام پتہ کیا دیتے ہیں؟ اہل قرآن. اپنا نام کیا دیتے ہیں؟ یہ ہم اہل قرآن ہیں. کیا مطلب؟ ہم حدیث کو نہیں مانتے. اب اپنا نام یوں تو رکھ نہیں سکتے تھے کہ منکر حدیث ہیں ہم. انہوں نے نام کیا رکھا؟ ہم اہل قرآن, ہم صرف قرآن کو مانتے ہیں. حالانکہ جو آدمی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں صرف قرآن کو مانتا ہوں, وہ اس دعوے میں
وہ اس دعوے میں جھوٹا ہے، کیونکہ جو قرآن کو مانتا ہے اس کو حدیث کو ماننا پڑے گا لازم، کیونکہ قرآن حدیث کی اتباع کا حکم دے رہا ہے. قرآن خود کہہ رہا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی مانو رسول کی بھی مانو. تو جب آپ حدیث کا انکار کر دیا تو اس کا مطلب رسول کے تو سارے ارشادات کو آپ نے ختم کر دیا، اب رسول کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں رہی، اب صرف قرآن رہ گیا آپ کے پاس. تو قرآن کا مطلب پھر کیا ہوا؟ جو قرآن کہہ رہے رسول تمہیں سکھائیں گے، رسول کی اتباع کرو، وہ ساری آیتیں آپ نے انکار کر دیا نا ان آیتوں کا. قرآن کی ایک آیت کا انکار کر دو، پورے قرآن کا انکار کر دو، برابر ہے. تو تین چیزیں ذہن میں رہیں گی، پہلی چیز کیا ہے؟ الکتاب، قرآن مجید. دوسری چیز ہے حکمت. حکمت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک تو وحی قرآن کی شکل میں نازل ہوتی تھی، جس کو ہم وحی متلو کہتے ہیں. آپ کتابوں میں دیکھو وہ وحی متلو، تلاوت کی جانے والی وحی، یہ تو جبریل علیہ السلام لے کر آتے تھے اور اللہ کے نبی کے دل پہ نازل کرتے، اللہ کے نبی اسے زبان سے پڑھتے. اس میں اللہ کے نبی ایک حرف بھی اپنی طرف سے نہ شامل کرتے نہ اس میں کمی کرتے. اس وحی کے بارے میں مشرکین مکہ نے کہا کہ آپ اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر لیں، تھوڑی سی، تھوڑا سا کمپرومائز کر لیتے ہیں، کچھ آپ کا کچھ ہمارا. تو کیا فرمایا؟ قرآن کی آیات نازل ہوئی، قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، اے نبی آپ ان سے کہہ دو کہ میری، مجھ میں یہ طاقت نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے اس میں کچھ ذرہ برابر بھی تبدیلی کر دوں، یہ مجھ میں طاقت، یہ میرا کلام ہے ہی نہیں، اللہ کا کلام. زبان میری ہے جس سے یہ کلام جاری ہو رہا ہے، مگر یہ کلام کس کا ہے؟ اللہ کا. تو یہ تو قرآن کی شکل میں. اور ایک وحی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ نازل ہوتی تھی کہ اس میں الفاظ نبی علیہ السلام کے اپنے ہوتے تھے، صرف مفہوم، مفہوم اللہ کی طرف سے نازل ہوتا تھا، الفاظ اپنے، الفاظ اپنے. تعبیر اللہ کے نبی کی اپنی ہوتی تھی اس میں، اس کو کہتے ہیں حدیث. شریعت کے معاملات کی بات کر رہا ہوں، دنیاوی معاملات میں اللہ کے نبی نے جو باتیں کی ہیں وہ وحی کے حکم میں نہیں، یہ یاد رکھ. یہ جو ہم قرآن کی آیت ہے نا، ان ہوا الا وحی یوحا، نبی کی زبان سے نکلا ہوا، نکلے ہوئے جتنے بھی الفاظ ہیں وہ وحی ہیں جو اللہ کی طرف سے آتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے شریعت کے معاملات میں، دنیاوی معاملات میں اللہ کے نبی نے جو باتیں کہی ہیں وہ بشر ہونے کے، جو ایک انسان ہونے کے لحاظ سے کہی ہیں، اور ان باتوں میں غلطی بھی ہو سکتی ہے، درست بھی ہو سکتی ہیں وہ باتیں، اس کا ثبوت حدیث سے ملتا ہے، اس میں غلطیاں بھی ہوئی ہیں. مثال کے طور پر ایک صحابی، صحیح ہے مسلم کی حدیث ہے، صحابہ کرام میں یہ عادت تھی کہ یہ جو آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا جن کے پاس کھجوروں کے درخت ہوتے ہیں، وہ درختوں میں جو کھجور میں نر کے پھول کو لے کے مادہ کے پھولوں پہ چھڑکتے ہیں، اس سے کھجور کی پیداوار زیادہ ہوتی ہے، اس کو عربی میں تعبیر کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو مشورہ دیا کہ یہ عمل نہ کرو، چھوڑو، کیا ضرورت ہے اس کی، ایسے ہی رہنے دو. اللہ کی قدرت کے ان کی پیداوار ہی بہت تھوڑی نکلی. ان صحابی نے اللہ کے نبی سے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کے کہنے سے میں نے یہ جو نر مادہ پھولوں کے میں جو یہ جو پھول کو چھڑکا جاتا ہے یہ میں نے نہیں کیا، اور میری جو ہے نا وہ پیداوار اس سے کم ہو گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہاری طرح کا انسان ہوں، میں جب تمہیں تمہارے دین کے معاملے میں کسی بات کا حکم دوں اس کی اتباع کرو، اور جب میں تمہاری دنیا کے معاملات میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں تو میں تمہاری طرح کا انسان ہوں، اخطئ و اصیب، مجھ سے غلطی بھی ہوتی ہے اور مجھ سے درست بات بھی کہہ دیتا. انسان کی رائے ہے نا، کبھی صحیح بھی ہوتی ہے کبھی غلط بھی ہوتی ہے. تو دنیا کے معاملات میں اللہ کے نبی، اس میں اللہ کی طرف سے ضروری نہیں ہے کہ وہی نازل ہو، اس میں آپ علیہ السلام صحابہ سے مشورے بھی لیتے تھے، اس میں کبھی خطا بھی ہوتی تھی، کبھی جیسے نبی علیہ السلام نے مشورہ لیا صحابہ کرام سے غزوہ احد میں کہ بھائی کافر اتنے سارے آ رہے ہیں لڑنے کے لیے، مدینہ سے باہر نکل کے لڑیں یا مدینہ کے اندر رہ کے لڑیں. آپ علیہ السلام کی اپنی ذاتی رائے یہ تھی کہ مدینہ سے باہر نکل اندر رہ کے لڑنا چاہیے. جو جوان صحابہ تھے نا، بہادری جوان آدمی میں جوش زیادہ ہوتا ہے، اس نے کہا نہیں، باہر نکل کے لڑیں. آپ نے ان کی رائے پر عمل کیا، جس سے نقصان ہو گیا، 70 صحابہ شہید ہو گئے اس سے. تو اب بظاہر ظاہر ایک خطا ہوئی ہے، اجتہادی خطا اس کو کہہ سکتے ہیں. تو یہ کوئی ایسا نہیں تھا کہ اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے اس معاملے میں. آپ علیہ السلام مشورے لیتے تھے، حالانکہ جب وحی کسی پہ نازل ہو رہی ہے تو وہ مشورہ پھر نہیں لے سکتا، مشورہ نہیں لے سکتا. مشورہ لینا اس کی علامت ہے کہ اس بارے میں اللہ کے نبی کو اللہ کی طرف سے کوئی رہنمائی مل رہی تھی، بلکہ ایک معاملہ تھا کہ آپ باہر بھی رہ کے لڑ سکتے ہیں، اندر بھی رہ کے لڑ سکتے ہیں، اب آپ خود بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں. آپ جنگی کمانڈر ہیں، جنگ کی کمانڈر کو خود اپنی رائے استعمال کرنی پڑتی ہے کہ میں نے اس جنگ کو کیسے کامیاب بنانا ہے. اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ آپ کی مدد کرے گا، لیکن مدد کیسے ہوگی یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. آپ نے تو سارے اسباب اختیار کرنے،
لہذا اللہ کے نبی صحابہ سے مشورہ لے رہے ہیں، پھر گھاٹی پہ 50 تیر اندازوں کو بٹھا رہے ہیں مشورہ کر کے کہ بھئی یہاں سے دشمن پلٹ کے آ سکتا ہے، سارے اسباب استعمال کر رہے ہیں، یہ سب اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کے نبی یہاں اپنے ذہن مبارک کو استعمال فرما رہے ہیں. لیکن جہاں حلال حرام کا مسئلہ ہوگا، جائز ناجائز کا مسئلہ ہوگا، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ذہن استعمال نہیں کرتے تھے. وہاں کیونکہ حلال اور حرام کرنا یہ کس کا کام ہے؟ یہ اللہ کا کام ہے، یہ اللہ کا کام ہے. وہاں غلطی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ نبی تھوڑی ہے، وہ تو اللہ آپ کو ہدایات دے رہے ہیں. تو وہاں پر جو ہے نا، اس میں حکمت کی تعلیمات اللہ کی طرف سے دی جاتی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حکمت کسے کہتے ہیں؟ انسان میں ایسا ملکہ پیدا ہو جائے کہ ہر موقع پر درست اور صحیح میں، غلط اور صحیح میں تمیز کر سکے، ایسی طاقت پیدا ہو جائے، اس کو اندازہ ہو جائے کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں جو ہماری رہنمائی کی ہے دینی معاملات میں، وہ ایسی رہنمائی ہے، اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی آپ علیہ السلام نے جدا کر کے دکھا، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ احادیث کہتے ہیں. تو حکمت کی تعلیم سے کیا مراد ہوئی؟ احادیث نبویہ، وہ احادیث جن کا تعلق شریعت سے ہے. وہ احادیث جن کا تعلق شریعت سے نہیں ہے، ان کو ہم اگر سنت عمل کہتے ہیں نا تو مجازن کہتے ہیں، حقیقت میں وہ دینی سنت نہیں. آج لوگ اس میں بڑی گڑبڑ کر دیتے ہیں، ہر چیز کو سنت، ہر چیز کو سنت. ابھی حجامہ کا ایک چل رہا ہے نا سلسلہ، حجامہ لگوا رہے لوگ، سنت نبویہ ہے. کل میرے پاس فون آیا، حضرت آپ کی ویب سائٹ پہ بھی اشتہار لگا ہوا ہے حجامہ سنت ہے اور بہت اس کے فضائل ہیں اور میں چاہ رہا ہوں اس سنت کو زندہ کروں. میں نے کہا میرے بھائی گدھے پہ سواری بھی سنت ہے، صحیح ہے نا، گھوڑے پہ سواری بھی سنت ہے. یہ سنت اس اعتبار سے تو ہے کہ نبی علیہ السلام نے حجامہ کروایا ہے اور اس کی فضیلت بھی بیان کی. فضیلت اس لحاظ سے کہ ان امثل ما تداویتم به الحجامہ، صحیح بخاری کی حدیث، فرمایا بہترین چیز جس سے تم علاج کرو وہ حجامہ ہے. لیکن اس کا ثواب یا گناہ سے کوئی تعلق نہیں، علاج معالجے کی چیز ہے. جیسے آپ نے فرمایا کلونجی میں اللہ نے ہر بیماری سے شفا رکھی ہے، قرآن نے کہا نا کہ شہد میں ہر بیماری سے شفا ہے. اب یہ تھوڑی کہ شہد کھانا ثواب بن گیا، شفا کی چیز ہے. آپ صبح کھانسی کا شربت پیتے ہیں اس میں بھی شفا ہے، اگر کھانسی آپ شہد کھائیں گے اس میں بھی شفا ہے. ثواب اور اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. دودھ میں آپ شہد ڈال کے پئیں کتنی طاقت کی چیز ہے، لیکن اللہ کے نبی کو ایک روایت میں آتا ہے دودھ میں شہد ڈال کے دیا گیا، آپ نے نہیں فرمایا، اتنا تعیش دودھ بھی شہد بھی، لیکن ایسا تھوڑی. ان چیزوں کا تعلق کس سے؟ صحت سے ان کا تعلق. لہذا اس میں آپ نے فوراً حدیث پڑھی، حجامے لگوانے شروع کر دیا آپ نے، تو پتہ نہیں افورڈ کر پا رہے ہیں نہیں کر پا رہے ہیں. وہ ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ تیرے اندر ویسے ہی خون نہیں ہے، تو پریشر ہے نہیں، بلڈ ہے نہیں، پریشر کہاں سے بن رہا ہے. ایک ہمارے، میں بچوں سے مذاق کرتا ہوں نا اپنے، تو وہ ایک بیچارہ بہت دبلا پتلا شاگرد ہے میرا، کسی نے بتایا اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے. میں نے کہا بیچارے میں بلڈ ہی نہیں ہے، پریشر کہاں سے بنے گا؟ بلڈ پریشر کے لیے بلڈ تو ہو پریشر بننے کے لیے. تو یہ کہ آپ کے لیے حجامہ مفید ہے یا نہیں ہے، خون جسم سے نکلوا رہے ہیں آپ، ڈاکٹر سے مشورہ کرو بھائی، مفتی سے مشورہ نہیں کرو. میرے پاس پونا حضرت بتائیں یہ تو سنت عمل ہے. میں کہتا ہوں بھائی سنت تو جو کی روٹی کھانا بھی ہے، کھا سکتے ہو. ایک بزرگ نے اپنی خانقاہ میں کہا کہ بھائی نبی علیہ السلام، ہم تو گندم کی روٹیاں کھاتے ہیں، اللہ کے نبی جو کی روٹی کھاتے تھے، ہم یہ سنت کو زندہ کریں گے، سب جو کی روٹی کھاؤ. سب نے کھائی، سب کو جلاب شروع ہو گئے، کیونکہ میدے، جب ہمارے میدے کباب پراٹھوں کے عادی بن گئے تو وہ جو کی روٹی کہاں ہضم ہوگی. لیکن وہ اللہ والے بزرگ تھے، انہوں نے کہا بھائی بات یہ کہ اللہ کے نبی نے جو روٹی کھائی ہے اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، ہمارے پیٹ میں ہی گڑبڑ ہے، ہمارے پیٹ اس کو قبول نہیں کر پا رہے. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کا تعلق دنیاوی چیزوں سے، اللہ کے نبی نے اپنے ماحول کے لحاظ سے، اپنی تہذیب کے لحاظ سے جن چیزوں کو اختیار کیا جو وقت کی ضرورت تھی، جب وہ وقت بدلے گا تو وہ چیزیں خود بخود بدل جائے گی. اللہ کے نبی نے گدھے کی سواری کیوں استعمال فرمائی؟ اس زمانے کی بہترین سواری یہی تھی. گھوڑے کی سواری اس لیے استعمال فرمائی، اس زمانے کی بہترین سواری یہی تھی. دیکھو لباس کے بارے میں کوئی طریقہ سنت نہیں ہے، یہ تو ضروری ہے کہ کچھ بھی پہنے آپ، ٹخنوں سے اوپر ہونا چاہیے مرد کے لیے، لیکن پہننا کیا بات کہتے ہیں، شلوار قمیض سنت عمل ہے. میرے علم میں کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جس میں شلوار قمیض کو سنت، بعض کہتے ہیں جبہ سنت عمل ہے. جبا نہ جبا سنت ہے نہ شلوار قمیض سنت. اسلام چونکہ قیامت تک کے لیے آیا ہے نا، اس لیے اسلام نے کوئی ایسی تعلیم نہیں دی کہ جس پر قیامت تک کے لوگ عمل نہ کر سکیں، اور ہر دور کے لوگ. اگر شلوار قمیض کو سنت قرار دیتے، انگریز لوگ تو شلوار قمیض میں سردی سے مر جاتے جو کینیڈا میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ تو بےچارے کیا کرتے. جو کینیڈا میں رہنے والا وہ کیسے شلوار قمیض پہن سکتا ہے؟ ان کو تو موٹے موٹے تھیلے چاہیے جو ہے نا،
پہننے کے لیے، سویٹر چاہیے موٹے موٹے. لباس کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہدایت دی کہ مرد کا لباس ٹخنوں سے اوپر ہو، باقی ہر آدمی اپنی قوم اپنی تہذیب کے لحاظ سے پہنے جو اس کے لحاظ سے سوٹیبل ہو. چند شرطیں بتا دی کہ ستر چھپا ہوا ہونا چاہیے اس میں، اتنا چست لباس نہ ہو کہ اس سے ستر نظر آتا ہو، کیونکہ لباس کا مقصد جسم کو ڈھانپنا ہے، جسم کی نمائش کرنا نہیں. تو اب ہر قوم کا مختلف لباس، سعودی عرب میں جبے پہنے جاتے ہیں، اس کو بھی آپ سنت کہہ سکتے ہیں اس لحاظ سے، ہمارے یہاں شلوار قمیض ہے اس لحاظ سے یہ سنت، اور انگلینڈ میں پینٹ شرٹ ہے اگر وہ ڈھیلی ڈھالی ہو اور چست نہ ہو وہ بھی ٹھیک ہے، ان کا لباس ہی ہے، اس موسم کے لحاظ سے ان کے لیے وہ مناسب ہے. تو اسلام نے ہر چیز میں یہ نہیں کہا کہ یہ کرو یہ نہیں کرو، جو اہم اہم چیزیں تھیں ان کے بارے میں اسلام نے ہمیں ہدایات دی ہیں. باقی ہر چیز کے بارے میں ہدایات تو دی ہیں ہر چیز کے بارے میں، لیکن پابندیاں نہیں لگائی ہیں، پابندیاں نہیں لگائی. تو لباس کا تعلق جو ہے نا، لباس کا تعلق، علماء نے قاعدہ بیان کیا لباس وہ پہننا چاہیے جو علماء اس قوم میں، اس قوم کے علماء کا جو لباس ہے، کیونکہ علماء اکثر لباس ایسا سلیکٹ کرتے ہیں جو ذرا تہذیب یافتہ لباس ہوتا ہے، تو بہتر یہ کہ وہ والا لباس پہنا جائے، یہ ایک فضیلت کی چیز ہے. اسی طرح سواری کے بارے میں، اب بعض لوگوں کو ایسا وہ عجیب سی وہ ان کا وہ جو ہے نا، وہ ایک بچہ تھا وہ مٹی کے برتن میں کھانا کھا رہا ہے، مٹی کے برتن میں پانی پی رہا ہے. اس کے گھر والے آئے، بھائی کیا ہو گیا ہمارے بچوں کو؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ اس کہہ رہے مدنی چینل کے پاس بیٹھنا شروع کیا، اس میں عشق مصطفیٰ اتنا پیدا ہو گیا ہے، مٹی کے برتنوں میں کھا رہا ہے، مٹی کے برتنوں میں پی رہا ہے. تو میں نے کہا دلیل کہہ رہے ہیں، نبی علیہ السلام مٹی کے برتنوں میں کھاتے تھے، مٹی کے برتنوں میں پیتے تھے. تو میں نے کہا اگر سنت زندہ کرنی ہے پھر مٹی کے برتنوں میں کیا کھاتے تھے وہ چیز کھاؤ، صحیح ہے نا؟ مٹی کے برتن میں اگر دودھ جلیبی کھانی ہے تو پھر وہ اسٹیل کے برتن میں ہی کھا لو بھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کے برتن میں جو کھایا ہے وہ دودھ جلیبیاں نہیں کھائی ہیں، حلوے نہیں کھائے ہیں، مٹی کے برتن میں آپ نے سادہ دودھ پی لیا بکری کا، بھینس کا دودھ بھی میسر نہیں تھا جو ہم اتنا گاڑا اتنی ملائی والا پیتے ہیں، بکری کا دودھ پی لیا یا ستو پی لیا، یہ ایک خوراک، یا کھجور رکھے ہوئے تھے وہ اٹھا کے کھا لیے، اس سے زیادہ آپ نے کیا کھایا؟ سنت زندہ کرنی ہے پھر اس طرح زندہ کرو، اور اگر اس طرح نہیں کر سکتے تو پھر ماں باپ کو پریشان کیا ہو، بےچارے کہاں کہاں سے مٹی کے برتن اٹھا اٹھا کے لا رہے ہیں، اور کھا لو اسٹیل کے برتنوں میں جو کھائے. تو اس کو بھی لوگ سنت سمجھتے ہیں، حالانکہ اس کا بھی سنت سے کوئی تعلق نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دور میں ہوتے شاید اسٹیل کے برتنوں میں ہی کھاتے، کیونکہ ہمارے یہاں آسانی اسٹیل کے ڈھولنے میں آسان ہوتے اور جو ہے نا ان کو رکھنے میں آسانی، ٹوٹتے بھی نہیں ہے، مٹی کا برتن ٹوٹ جاتا ہے جلدی. بعض لوگ کہتے ہیں گھڑے کا پانی پینا سنت ہے، گھڑے کا پانی پینا کبھی اس سے سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے، مٹی کے برتن مفید ضرور ہے. یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام عادت کے طور پہ بھی کیا صحت کے لیے، بہرحال وہی مفید ہے، وہ ایک الگ بات ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کوئی ایسا عمل نہیں کروایا جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو. کھجوریں آپ نے کھائی ہیں صحت کے لیے مفید ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کے برتن میں پانی پیا، کھانا کھائی، یہ صحت کے لیے مفید ہے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اس کا شریعت سے براہ راست تعلق نہیں ہے، اس کو ہم شرعی لحاظ سے سنت نہیں کہہ سکتے. اسی میں بالوں کا مسئلہ ہے، یہ جو ہم بڑے بڑے بال رکھتے ہیں نا پٹے والے، میں نے بھی بڑے بڑے بال کل کٹوائے ہیں، چھوٹے ہو گئے یہاں تک پہنچے ہوئے تھے، اس کا بھی سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. بڑے بال رکھنا اس دور میں ہر ایک رکھا کرتا تھا، بڑے بال صحابہ کرام کے بھی بڑے ہوتے تھے، نبی علیہ السلام کے بھی بڑے بال ہوتے تھے، کٹوا کے آپ کانوں تک لے آتے تھے. تو اس میں اگر کوئی رکھتا ہے اس کو اچھے لگ رہے ہیں رکھے، نہیں رکھتا تو چھوٹے رکھے. اس کو بھی والوں کہتے ہیں سنت کے مطابق اس نے زلفیں رکھی ہوئی ہیں، تو سنت کے مطابق کا اس کے یہ دینی سنت نہیں ہے، یہ عادت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس زمانے کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اختیار فرمایا. البتہ بالوں میں جو کٹنگ ایسی انگریزوں والی کٹنگ کرنا، آگے سے پف نکال لینا اور کبھی یہاں سے جیسے فوجی کٹ بال ہوتے ہیں ادھر سے پوری گردن کو گنجا کر دینا، یہ جائز نہیں ہے، یہ حدیث میں صراحتن منع ہے کہ کہیں سے بال کٹوانا، کہیں سے بال کٹوائیں تو پورے جسم کے بال، پورے سر کے بال برابر ہونے چاہیے، سمجھ میں آ گئی؟ یا تو پٹے والے بال رکھیں یا سارے، یا سر منڈوا دیں. سر منڈوانا سے یاد ہے یہ بھی سنت عمل نہیں ہے، بہت سے نیک لوگ سب سر منڈے، جتنا نیک ہوگا سر اتنا ہی چمک رہا ہوگا اس کا، حیران ہوتا ہے یہ کہاں سے، یہ کس کی سنت ہے؟ اللہ کے نبی نے صرف حج اور عمرے کے موقع پہ سر پہ اس طرح پھروایا ہے، اس کے علاوہ ہمیں میرے علم میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہے کہ آپ علیہ السلام نے سر پہ اس طرح پھروایا. سر پہ بال رکھنے کے لیے ہیں، ہٹانے، یہ زینت ہے، اللہ نے جو بال دیا نا زینت. قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے قرآن کی آیت کہ کون ہے جس نے اللہ کی اس زینت کو حرام قرار دے دیا جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی. اللہ نے ہمیں پلکیں دی نا زینت کے لیے دی ہیں، دیکھو اگر آنکھوں پہ پپوٹوں پہ پلکیں نہ ہوتی
یہ جو پوٹے ہیں ہماری آنکھوں پہ ان پہ پلکیں نہ ہوتی کتنا بھدا لگتا ہے انسان. بعض چیزیں اللہ نے انسان کو دی اس کے حسن کو بڑھانے کے لیے, حسن کو بڑھانے کے لیے. مرد کو داڑھی دی حسن کو بڑھانے کے لیے, کٹا, اور جو ہے عورت کو لمبے بال دیے اس کے حسن کو بڑھانے کے لیے. عورت کو کیونکہ زیادہ اس میں حسن زیادہ ہونا چاہیے عورت میں, اس لیے اس کو خوب لمبے لمبے بال دیے. مرد کے اتنے بڑے آپ رکھ بھی لیں تو اتنے نہیں بڑھتے بال, لیکن اس کا مطلب تھوڑی بالکل ہی ایسے بالکل ہی آپ سر غائب سر منڈا کے گھوم رہے گھومے. اگر آپ کو یہ اچھے لگ رہے ہیں تو آپ یہ کام کریں, لیکن اس کو سنت نہ کہیں, اس کو سنت عمل نہ کریں. بعض کہتے ہیں حضرت علی کی سنت ہے, تو یاد رکھیں حضرت علی کی واقعی یہ سنت تو ہے مگر دینی سنت نہیں. حضرت علی سر پہ اس طرح پھروایا کرتے تھے, اس کی وجہ تھی, وہ وجہ احادیث میں آئی ہے, وہ وجہ بھی میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس کی ایک لاجک تھی, کوئی وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ سر مڑوا. جیسے بعض آدمی کو عذر ہوتا ہے نا, کوئی بعض کو کوئی عذر ہوتا ہے تو وہ سر مڑواتے ہیں, بعض پہ سر مڑا ہوا اچھا بھی لگتا ہے, بعض ایسے اللہ نے ڈیزائن بنایا ہوتا ہے ان کے چہروں کا, وہ گنجے بہت اچھے لگتے ہیں, ایک اتفاق سے کوئی ایک آدھ ایسے ہوتا ہے تو وہ منڈوا لے, لیکن عام حالات میں سر منڈوانا یہ سنت عمل نہیں. مدارس میں بچوں کے سے جو سر منڈائے جاتے ہیں نا, اس کی دوسری وجوہات ہیں. اس کی وجہ یہ کہ ٹریننگ کے لیے, تربیت کے لیے, ان میں شو بازی کا عنصر پیدا نہ ہو. پھر بعد میں جب بڑے ہوتے ہیں تو چھوڑ دیے جاتے ہیں کہ باب رکھو بار, تو وہ ٹریننگ کے لیے وقتی طور پر, وہ بھی سنت وقتی ٹریننگ کے لیے تو کچھ بھی کیا جا, کرالنگ بھی کروائی جا سکتی ہے, بیٹھکیں بھی لگوائی جا سکتی ہے نا, تو اس کو یہ تھوڑی کہ سنت ہے کرالنگ کرنا یا مرغا بننا سنت ہے. ٹریننگ کے لیے, تربیت کے لیے تو مرغا بھی بنایا جا سکتا ہے اور کھانا بھی چھڑوایا جا سکتا ہے, اس کا سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو میں یہ کر رہا تھا کہ سواریاں ہیں اور یہ اس طرح کی چیزیں بہت سی ہمارے, ایک صاحب فارمی مرغی نہیں کھا رہے. میں نے کہا کیا ہو گیا بھائی, کیوں نہیں کھا رہے فارمی مرغی؟ کہہ رہے یہ سنت نہیں ہے, دیسی مرغی کھانا سنت ہے. میں نے کہا پھر آپ دیسی لے کر آئے, ہم تو یہی کھا رہے ہیں, ہمیں تو مرغی چاہیے بھائی, ٹھیک ہے نا, فارمی ہو یا دیسی. یہ بولو کہ صحت کے لیے مفید نہیں ہے تو بات سمجھ میں آتی, یا صحت نقصان ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, یہ ڈاکٹر پھر فیصلہ کرے گا. فارمی مرغی کو خام خام میں کہہ دیا سنت نہیں, تو مرغیاں تو آج کل فارمی آ رہی ہیں, دیسی کو کون خریدتا ہے جا کے؟ کل یہ کہہ دیں گے یہ بکرے کھانا بھی سنت نہیں ہے, یہ وہ والے بکرے نہیں ہیں جو نبی کے دور میں ہوا کرتے تھے. تو یہ چیزیں مبالغہ آرائی ہیں. دیکھو حلال و حرام سے متعلق جو شریعت کی تعلیمات ہیں نا, ان کو مضبوطی سے تھام لو. حلال و حرام, اللہ کے نبی فرمائے یہ حلال ہے یہ حرام ہے, جو حرام ہے اس کو چھوڑ دو, جو حلال ہے وہ ہمارے لیے حلال ہے, اس میں پابندیاں نہ لگائے انسان. تو اب میں جلدی جلدی اس موضوع کو سمیٹتا ہوں. ایک چیز کیا بتائی, حکمت, یعنی حکمت سے کیا مراد ہے؟ احادیث. تو فرمایا یعلمہم الکتاب والحکمت, اللہ کے نبی نے حدیثیں سکھائی ہیں, صرف بتائی نہیں ہے, اپنے ارشادات کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف حدیثوں کے ذریعے مفہوم کو واضح کیا ہے. لہذا حدیث صحابہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی اور تابعین نے صحابہ سے سیکھی, لہذا صحابہ بہتر سمجھتے تھے کہ حدیث کا مفہوم کیا ہے, حدیث کا مطلب کیا ہے, پھر تابعین بہتر سمجھتے تھے, پھر تو احادیث کا سلسلہ بھی وہی سلسلہ آج تک چلا ہوا آ رہا ہے. اگر کوئی اس سلسلے سے ہٹ کے کہتے نہیں یہ حدیث جو ہے نا میری نظر میں اس کا یہ مطلب ہے, اس کا مطلب دیوار پہ مار دیا جائے. اسے پوچھا یہ کس نے بتایا, یہ مطلب ہے آپ بتاؤ یہ کس نے بتایا, کہاں لکھا بھائی, سب تو آج تک یہی مطلب کرتے آئے, تم کہہ رہے ہو یہ مطلب, قبول نہیں کیا جائے گا وہ مطلب. اور تیسری چیز کیا بتائی, یزکیہم, تزکیہ. تزکیہ کسے کہتے ہیں؟ ظاہر اور باطن کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دینا. دیکھو گناہوں کو معاف کرنے کی طاقت کس میں ہے؟ اللہ میں. اللہ کے سوا کسی کے گناہ کو کوئی معاف نہیں کر سکتا تھا. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ, گناہ جب ہوتا ہے اللہ فرماتے ہیں وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے, اس میں نبی کو بھی دخل نہیں. تبھی قرآن کہہ رہا ہے کہ وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اگر یہ لوگ ان سے کوئی گناہ ہو جائے, جاؤوکا یہ لوگ آپ کے پاس آئیں, فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ اور یہ اللہ سے توبہ کریں, وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ رسول بھی اللہ سے ان کے لیے توبہ کریں. یعنی فرمایا کہ رسول سے معافی مانگے, نہ رسول سے معافی نہیں, فرمایا کہ اللہ سے خود بھی معافی مانگے, رسول کے پاس آ کے درخواست کرے کہ اے رسول آپ بھی اللہ سے ہمارے لیے معافی مانگے. لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, تو دیکھیں گے کہ اللہ تواب بھی ہے اور رحیم بھی ہے. تو تزکیہ کسے کہتے ہیں؟ گناہوں سے پاک کرنا, یعنی ایسی تربیت کرنا. گناہوں سے پاکی کے دو طریقے ہوتے ہیں, ایک گناہ کو معاف کر دینا, یہ طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں نہیں ہے. معاف کرنا یہ کس کی طاقت ہے؟ اللہ کی طاقت. دوسرا طریقہ کیا ہے؟ کہ ایسی ٹریننگ کرنا کہ گناہ چھوٹ جائے, ایسی تربیت دینا کہ گناہ
چھوٹ جائے، گناہوں کی نفرت پیدا ہو جائے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب تھا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ کس کا منصب تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا اب ہمیں ایک بات پتا چلی، جس نے قرآن سیکھ لیا، حدیث سیکھ لی، عالم تو بن جائے گا مگر گناہوں سے پاک اور صاف نہیں ہوگا جب تک کہ تزکیہ بھی وہیں سے انہی سلسلوں سے حاصل نہ کرے جو سلسلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ملتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا تزکیہ کیا. تزکیہ کے کیا مطلب؟ ایسی تربیت کی، ایسی ٹریننگ کی جس سے صحابہ کے دلوں میں دنیا کی محبت ختم ہو گئی. کیونکہ ایک انسان گناہ کرتا ہے نا دنیا کی محبت کی وجہ سے کرتا ہے، اگر اس کے دل میں آخرت کی محبت زیادہ ہو تو بے وقوف ہے، دنیا کیوں کرے گا گناہ. اگر آخرت کی، دیکھو آپ کے دو دوست ہیں، آپ دونوں کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، دونوں سے بڑی دوستی آپ کی، ایک دعوت کرتا ہے آپ وہاں چلے جاتے ہیں، دوسرا دعوت کرتا ہے آپ وہاں چلے جاتے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے دونوں کو ناراض، دونوں سے محبت ہے. ایک دن کیا ہوا، دونوں کو خیال آیا کہ آپ کو آزمائیں کہ یار دیکھیں ہم دونوں میں سے اس کو کس سے زیادہ محبت ہے. آپ دونوں سے دعویٰ کرتے ہو، زید سے بھی کہتے ہو بھائی میرے دل میں جتنی تمہاری محبت بکر کی اتنی نہیں ہے، بکر سے بھی یہ کہتے ہو بھائی میں جتنا تم پہ لٹو ہوں نا، جتنا عاشق ہوں خدا کی قسم دنیا میں کسی پہ نہیں. دونوں کو یہی کہہ رہے ہو، جب وہ بلاتا ہے اس کے پاس چلے جاتے ہو، جب وہ بلاتا ہے اس کے پاس چلے جاتے ہو، جب وہ کوئی کام کہتا ہے اس کا کام کر دیتے ہیں، جب وہ کوئی کام کہتا ہے اس کا کام کر دیتے ہیں. تو دنیا کو پتا چلے گا کہ کس کی محبت زیادہ ہے؟ چلے گا پتا؟ اب دونوں نے کہا یار ہم دونوں کے سامنے دعویٰ کرتا ہے کہ جتنی محبت میرے دل میں تمہاری ہے اتنی بکر کی نہیں ہے. بکر سے جا کے یہی بات کہتا ہے. ایک دن یہ کہتا ہوا پکڑا گیا. اب بکر اور زید نے کہا کہ ہم اس کو آزماتے ہیں تاکہ پتا چلے کہ ہم دونوں میں سے، محبت تو دونوں کی ہے یہ تو ماننا پڑے گا، محبت نہ ہوتی تو ان کے کام کیوں کرتا، یہ ان کی دعوتیں کیوں کرتا، ان کی دعوتیں قبول کیوں کرتا، محبت تو ہے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم دونوں میں سے کس کی محبت زیادہ ہے، زید کی زیادہ ہے یا بکر کی زیادہ ہے. لہذا ان دونوں نے طریقہ یہ کیا، دونوں نے اتوار کے دن، چھٹی والا دن ہوتا ہے اتوار کو دوپہر، کہا کہ بھائی یا ڈنر کہا کہ آپ 8 بجے ڈنر ہمارے ساتھ، 8 بجے تو آج کل نماز ہو رہی ہے، آپ 9 کر لیں اس، ٹھیک ہے نا، 9 بجے ڈنر ہمارے ساتھ، ٹھیک 9 بجے آپ نے ہمارے یہاں کھانا کھانا. زید صاحب نے آ کے کہا، اس نے کہا ٹھیک ہے جی مجھے آپ سے اتنی محبت ہے کہ میں آپ کی دعوت کا انکار نہیں کر سکتا. اور زید نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ ان دعوتوں کو پچھلی دعوتوں کی طرح نہ سمجھنا، یہ ایسی دعوت ہے کہ اس میں آپ کو لازمی پہنچنا ہے، اگر آپ نہیں پہنچے میں ناراض ہو جاؤں گا. بھائی میں تو آپ کو ناراض نہیں کر سکتا، میں ضرور آؤں. ٹھیک اسی دن اتوار کو 9 بجے بکر نے بھی دعوت رکھ لی. اس نے آ کے کہا کہ بھائی میرے ہاں 9 بجے ٹھیک اتوار کو آپ کی دعوت ہے، آپ ضرور تشریف لائیں. اب آپ ہو جائیں گے پریشان، ٹھیک ہے، آپ کہیں گے بھائی ایسا کرو پیر کو کر لو. وہ کہتے ہیں نہیں آج یہ ایسی دعوت میں نے رکھی ہے، دونوں نے پہلے سے پروگرام بنایا ہوا تھا نا کہ دیکھیں کس کی محبت زیادہ ہے، کہ آج میں نے ایسی دعوت رکھی ہے کہ اگر آج آپ نہیں آئے تو خدا کی قسم میں ناراض ہو جاؤں گا، آپ سے بات چیت چھوڑ دوں گا اور میں زبان کا پکا ہوں. اب پہلے تو آپ کیا کریں گے، کوئی نہیں چاہتا کہ اپنے دو محبوبوں میں سے کسی کو بھی ناراض کرے، ہر آدمی چاہتا ہے کمپرومائز کر کے دونوں کو کسی طرح. تو آپ پہلے تو اتوار پیر کے چکر میں الجھائیں گے، کبھی زید کے پاس جائیں گے بھائی تو پیر کر لے یار میں چھٹی کر لوں گا آفس سے، ٹھیک ہے تیری خاطر جو ہے نا 1 مہینے کی چھٹی لے لوں گا میں، کوئی مسئلہ. اور میں یہ اس کو آفریں کریں گے مختلف قسم کی، آپ حتی الامکان ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے منانے کی کوشش کریں گے، بھائی وہ بھی محبوب ناراض نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی محبوب ناراض نہیں ہونا چاہیے. بڑا زور لگانے کے بعد لیکن دونوں اڑے ہوئے تھے، کہا نہیں بھائی. ایک پھر آپ نے دیکھا نہیں مان رہے، اب آپ کیا کریں گے، آپ اپنے پیٹ کی قربانی دیں گے، آپ بولیں گے یار اس کو 8 کے بجائے 8:30 کا کر لو، 8 وہاں سے کھا کے 8:30 ادھر بھی ٹھوس لوں گا، پیٹ کا بعد میں علاج ہو جائے گا. یہ قربانی دینے کے لیے بھی ہمیں ڈبل ناشتہ ڈبل کھا لیں گے، پیٹ خراب ہوگا نا ایک دفعہ ہو جائے، لیکن اتنے قیمتی دوست ایک بھی میرے ہاتھ سے جانا نہیں چاہیے. لیکن وہ ٹھان کے بیٹھے، انہوں نے کہا نہیں بھائی، نہ 8 نہ 8:30 نہ 9 نہ 9:30 9 بجے ہی دونوں نے پہنچنا، آپ نے 9 بجے ہی میرے پاس پہنچنا. بالآخر ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ بھائی اب ان میں سے ایک کو سلیکٹ کرو. اس وقت آپ نے جس کی سلیکشن کر لی، یہ اس کی علامت ہوگی کہ آپ کے دل میں اس کی محبت اس سے زیادہ تھی، اگرچہ وہ 0.001% کیوں نہ ہو لیکن زیادہ تھی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تبھی تو اس کو ناراض کر دیا، اس کو ناراض نہیں کیا. یہ ایک بہت بڑا اصول ہے جو میں نے سمجھانے کے لیے آپ کو یہ مثال دی ہے.
اللہ ہمیں یہ نہیں کہتے کہ دنیا یا دنیا داروں سے محبت نہیں کرو، یہ کبھی نکالنا. بیوی سے محبت، اولاد سے محبت، دوستوں سے محبت، رشتہ داروں سے محبت، ان کو جوڑنا آپس میں، یہ اتنا شریعت کا اہم ترین حکم ہے کہ کسی شریعت میں کسی قوم میں اتنی اہمیت نہیں ہے اس کی. تبھی تو حکم دیا جائے رشتہ داروں پہ خرچ کرو. ابو طلحہ آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس، میرا باغ ہے کس کو دو؟ فرمایا چچا زاد بیٹوں بھائیوں کو دے دو، اپنے کزن کو دے دو. کیوں؟ تاکہ رشتے جڑے، چچا سے محبت پیدا ہو، چچا زاد بھائیوں سے. اتنا جوڑ، اتنا جوڑ، محبتوں کا حکم. لیکن بار بار کیا؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ. فرمایا اہل ایمان کے دل میں اللہ کی محبت اشد، یہ عربی میں جو ہے نا اس کو کہتے ہیں اس میں تفضیل، اور انگلش میں اس کو آپ سمجھیں کمپیریٹو ڈگری ہوتی ہے نا، کمپیریٹو ڈگری. ایک ہوتی ہے افرمیٹو، کمپیریٹو کا مطلب جس میں آپ دوسرے سے موازنہ کر رہے ہیں، اور ایک ہوتی ہے سپرلیٹو ڈگری. سپرلیٹو ڈگری گڈ، بیٹر، بیسٹ کی ایک مثال ہے. گڈ کا مطلب اچھا، کس سے اچھا؟ بہت زیادہ اچھا، یہ بحث ہی نہیں ہے اس. بیسٹ کا معنی بہت ہی اچھا، بیسٹ کا معنی بہت اچھا. اس میں مقابلہ نہیں ہے کہ فلاں سے، بیٹر کے ساتھ دین لازمی لگے گا، ہی از بیٹر دین فلاں، ٹھیک ہے نا، یہ آدمی فلاں سے بہتر ہے، اس میں مقابلہ ہوتا ہے. عربی میں اشدو کا جو لفظ ہے نا اشدو، یہ بھی کمپیریٹو ڈگری ہے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کے دلوں میں جو محبت ہے وہ اشد ہے. یہ نہیں فرمایا شدید محبت کرتے ہیں اللہ سے، اللہ نے فرمایا شدید تو بیوی سے بھی کرتے ہو، بچوں سے بھی کرتے ہو، مجھ سے اگر شدید محبت کر لی تو کیا ہو گیا، ٹھیک ہے نا. میں یہ نہیں چاہتا شدید محبت ہو، میں یہ چاہتا ہوں کہ اشد محبت. اشد کا مطلب اشد من کل شیئن، باقی دنیا کی جتنی چیزوں سے جتنا چاہو دل لگا دو، میری محبت کا جو زاویہ ہے، میری محبت کا جو کی جو ڈگری ہے، اس سے اشاریہ 0.01% بھی زیادہ ہو بس کافی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بیوی سے بہت محبت ہے، اللہ سے محبت بیوی کی نسبت تھوڑی سی زیادہ ہونی چاہیے. اولاد سے بہت محبت ہے، جتنی بھی کر لو، لیکن اللہ سے اس سے تھوڑی سی زیادہ رکھو. دولت پہ مر رہے ہو صبح شام پیسے کمانے کی فکر میں، لیکن جتنا دولت پہ مر رہے ہو اس سے تھوڑا سا زیادہ اللہ کی محبت دل میں پیدا کر لو. اس آپ حیران ہوگی تھوڑی سی زیادہ محبت سے فائدہ کیا ہوگا، فائدہ کیا ہوگا اس، اتنی سی تھوڑی سی بڑھا لی تو کیا فائدہ؟ یہ ہوگا کہ جہاں بیوی کا حکم اللہ کے حکم کے خلاف ہوگا. بہت سارے تو احکام ایسے ہوتے ہیں جہاں اللہ بھی خوش ہو رہا ہے بیوی بھی خوش ہو رہی. اللہ نے حکم دیا کما کما کے بیوی کو کھلاؤ، دیا نہیں ہو، اس سے اللہ بھی خوش ہو رہا ہے بیوی بھی خوش ہو رہی ہے. جیسے زید اور بکر دونوں نے دعوت کی اور زید نے بکر کو بھی بلا لیا دعوت میں، اب اس سے زید بھی خوش ہو رہا ہے، بکر بھی خوش ہو رہا ہے، آپ بھی خوش ہو رہے ہیں، تینوں محبوب خوش ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. پھر اگلے دن بکر نے دعوت رکھ لی، زید بھی جا رہا ہے، آپ بھی جا رہے ہیں، تو وہ بھی خوش، وہ بھی خوش، تینوں محبوب خوش. تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ بیوی کو کما کے کھلا رہے ہیں، اللہ بھی خوش ہو رہا ہے کہ میری بندی کو کھلا رہے ہیں، آپ بھی خوش ہو رہے ہیں، بیگم تو خوش ہوگی ہوگی، ٹھیک ہے نا. منگل بازار سے اتنے سارے ٹماٹر لا کے دے دیے اس نے مجھے، صحیح ہے نا. ابھی دیکھنا عشاء کے بعد سب منگل بازار میں، میں بھی جاتا ہوں تو سب نظر آئیں گے منگل بازار، اتنے سارے پیاز لا کے دے دیے، سب خوش ہوتے ہیں اس سے، ٹھیک ہے نا. لیکن اللہ نے فرمایا اشد، تھوڑی سی محبت میری زیادہ ہی رکھنا، کیونکہ بعض مواقع ایسے آئیں گے جہاں بیوی ایسی بات کا حکم دے گی جس پہ بیوی تو خوش ہو رہی ہوگی مگر میں اس موقع پہ ناراض ہو رہا ہوں گا. نہیں، یہ بات سمجھ. اس وقت تمہارے پاس دو آپشن ہوں گے، یا تو اس کو خوش کر لو یا اس کو خوش کر لو. جیسے زید اور بکر کے چکر میں اس وقت تمہاری کوشش بہت ہوگی کہ کوئی شریک گنجائش نکل آئے، مفتیوں کو فون کھڑکاؤ گے، بیگم صاحبہ نے کہا ہے کہ ٹی وی گھر میں لا کے دے دو، کوئی کمپرومائز کی صورت نکلتی ہے، کوئی گنجائش. میں صرف ڈاکٹر ذاکر نائک کے چینل لگاؤں گا، کچھ بھی نہیں لگاؤں گا اس میں، میرا پکا وعدہ، صرف خبریں دیکھوں گا، عمران خان کی تقریریں سنوں گا، تحریک انصاف کی، جماعت اسلامی کے پروگرام، پلیز آپ پلیز، ٹھیک ہے نا. نہیں بات سن. جیسے زید اور بکر نے دعوت کی تھی نا، کوئی کوشش کر رہا ہے، کوئی پہلے مفتیوں کو علماء کو فون کھڑکائے گا، یہ بالکل فطرت ہے انسان، کیوں بیوی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، وہ یہ چاہے گا یار اللہ بھی کسی طرح خوش، مفتی نے فتویٰ دے دیا تو اللہ بھی خوش ہو جائے گا، جو مولوی صاحب سے پوچھا تھا ان کے کندھے پہ رکھ کے توپ چلائی ہے میں نے، اگر جائیں گے وہ جہنم میں، میں تو بچوں گا نا. تو کوشش ہوگی بھائی اللہ بھی خوش ہو جائے بیوی بھی، ٹھیک ہے کوشش کریں. اگر کوئی معتبر مفتی کوئی گنجائش دیتا ہے، ٹی وی کے کوئی بھی نہیں دے گا گنجائش، یہ بتا دو گھر میں رکھنے کی، یہ پہلے بتا دو. ایک دوسری کوئی چیز ہو، کوئی عالم ہو، واقعی عالم ہو، شہوت پرست ہوا پرست عالم نہ ہو، گنجائش دیتا ہے ٹھیک ہے بھائی، لیکن نہیں نکل رہی شریعت میں گنجائش نہیں ہے بھائی اس کی گنجائش، تو پھر بیوی کو منانے کی کوشش کرتا ہے، بیگم تھوڑا سا میں کچھ قبر میں اللہ کو، بیگم صاحبہ اتنے آرام سے کام مانتی ہوں، قبر جائے بھاڑ میں، قبر جائے بھاڑ میں.
میں تو یہ بھی کروں گی، مجھے تو یہ بھی چاہیے، مجھے تو وہ بھی چاہیے. تو بیوی کو منائے گا، وہ نہیں مان رہی. اب اس کو دو باتوں میں سے ایک بات اختیار ہوگا، یا تو اللہ کو ناراض یا بیوی کو ناراض. اب اللہ نے کیا حکم دیا تھا کہ بیوی سے جتنی چاہے محبت رکھو، لیکن میری محبت تھوڑی سی زیادہ ہونی. یہ تھوڑی سی کا اللہ نے کیوں حضرت بیان کیا ہے؟ اس لیے کہ جب مقابلہ آئے گا نا، تو پھر مقابلے کے وقت جس کے دل میں میری محبت تھوڑی سی بھی زیادہ ہوئی، وہ بیوی کو ناراض کر دے گا، مجھے ناراض نہیں کرے گا. سمجھ میں نہیں آ رہی میرے خیال بات. دولت سے محبت انسان کی فطرت ہے، سب کے دل میں ہوتی ہے. جو لوگ کہتے ہیں بالکل ہمیں پیسوں سے نفرت ہے، جھوٹ بولتے ہیں. پیسے نہ ہو، سب کو پتا ہے پیسے ہونے جیب میں ضروری ہیں، ٹھیک ہے نا. مولوی صاحب کے لیے بھی ضروری ہے، سب کے لیے ضروری ہے. زندگی کی گاڑی چلتی ہے پیسے سے. لیکن جتنی محبت قائد اعظم سے ہے نا آپ کو، یعنی نوٹوں سے، اس سے تھوڑی سی محبت اللہ سے کیا رکھے، زیادہ ہے. بعض جگہ بعض دفعہ ایسے ہوتے ہیں، آپ کو پیسہ بھی مل رہا ہے اور اللہ بھی ناراض نہیں ہو رہا. آپ حلال کماتے ہیں، دکان پہ جا کے بیٹھ کے تجارت کرتے ہیں، پیسہ آ رہا ہے، اللہ نے کوئی ناراض ہوتا ہے اس سے؟ اللہ نے کہیں کہا کہ مسلمانوں پیسہ نہیں کماؤ؟ کبھی کہا اللہ نے؟ اے مسلمانوں، جس کی تنخواہ 1 کروڑ روپے ہوئی وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا؟ کہیں قرآن میں ہے؟ 10 کروڑ ہو جائے، 20 کروڑ ہو جائے، حلال آ رہا ہے، حلال آ رہا ہے، تو پیسے جو ہے نا جنت میں داخلے سے رکاوٹ نہیں بن سکتے. ہاں اس کا حساب و کتاب کلیئر ہونا چاہیے، آنے کا بھی اور کہاں خرچ کر رہا ہے یہ بھی، وہ ایک الگ بات ہے. آ بھی حلال راستوں سے رہا ہے، خرچ بھی حلال جگہوں پہ ہو رہا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مالدار تھے، کیا کوئی تصور کر سکتا ہے حضرت عثمان کے بارے میں کہ جنت میں نہیں جائیں گے؟ تصور کر سکتے؟ بڑے مالدار تھے، غنی تھے، 100 اونٹ ایک وقت میں مال تجارت کے مال کے خرید کے وقف کر دیا کرتے تھے. تو ظاہر ہے 100 اونٹ مال سے لدا ہوئے جو آدمی وقف کر رہا ہے، تو کہ دولت کتنی ہوگی؟ تو کماؤ، اچھے لگتے ہیں پیسے. لیکن اللہ نے ایک بات بتا دی کہ میری محبت اس دولت سے زیادہ ہونی. لہذا جہاں ایک طرف دولت نظر آ رہی ہے اور دوسری طرف وہاں اس دولت کے حصول میں اللہ ناراض ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ پتا ہے کہ میں نے اس طریقے سے کمایا، تو اب اللہ کیا ہو جائے گا، ناراض. تو اس میں جیسے میں نے دیکھا بہت سے تاجر لوگ، ایک طریقہ ان کے سامنے آیا، اس میں پیسہ بہت ہے، تو علماء کو فون ملاتے ہیں، حضرت پیسہ بہت ہے لیکن شریعت میں کیا حکم ہے؟ حضرت صاحب نے کہہ دیا ناجائز. حضرت تھوڑا سا یوں پھر گھما کے، تھوڑا سا یوں کر کے. وہ چاہ رہے کہ بھائی اللہ بھی خوش رہے اور کوئی گنجائش، اور اگر علماء کی ذمہ داری اگر کوئی گنجائش نکلتی ہے تو بتاتے بھی علماء کہ ہاں بھائی یہ گنجائش ہے، اس میں تھوڑا سا یوں کر لیں، یہ ایک تدبیر اختیار کر لیں، یہ کام جائز ہو جائے گا. اگر گنجائش نکل آئے ٹھیک ہے، اس میں اب اللہ بھی خوش اور دولت بھی مل گئی. لیکن کوئی گنجائش نہیں گئی، خالص سود ہے بھائی، خالص سودی معاملہ ہے، یا آپ جو ہے نا وہ جھوٹ بول کے پیسہ کما رہے ہیں جیسے تاجر لوگ کماتے ہیں. یہاں اگر آپ کے دل میں اللہ کی محبت زیادہ ہوگی، آپ کہتے ہیں بھائی پیسہ کو میں قربانی دے سکتا ہوں، خدا کی قربانی نہیں دے سکتا کہ خدا کو ناراض کر، یہ نہیں سکتا. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. ہر موقع اولاد کے معاملے میں ایسا ہے، اولاد کے معاملے میں ایسا، والدین کے معاملے میں ایسا، ہر محبوب چیز کے معاملے میں ایسا. اللہ فرماتے ہیں جتنی چاہے رکھو لیکن میری محبت تھوڑی سی. یہاں تک کہ عورت کو حکم دیا کہ اپنے شوہر سے محبت کرے، مگر اللہ کی محبت زیادہ ہونی چاہیے، شوہر کی محبت اللہ کی نسبت تھوڑی سی کم ہونی چاہیے، تھوڑی سی. شوہر، کوئی عورت شوہر سے محبت نہیں کرتی تو ایسی عورت شریعت کی نظر میں اچھی عورت نہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا جس عورت کا شوہر راضی نہیں تھا اس سے اور اس حال میں مر گئی، وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتی. آپ علیہ السلام نے فرمایا جس عورت کا شوہر ناراض ہو کے سویا رات کو، اس نے منایا نہیں، ساری رات تہجد پڑتی رہے گی، وہ تہجد اس کی قبول نہیں ہے. کتنا حکم ہے کہ شوہر کو سے محبت کرنے کا. فرمایا میں اگر کسی کو حکم دیتا کہ سجدہ کرے اللہ کے سوا، تو عورت کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کے سامنے سجدہ کرے. مگر یہاں عورت کو کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ شوہر کی محبت جتنی ہے نا تمہارے دل میں، اللہ کی اس سے زیادہ ہونی چاہیے. لہذا اگر کبھی ایسا موڑ آ جائے کہ شوہر ایسی بات کا حکم دے رہا ہے جس سے خدا ناراض ہو رہا ہے، شوہر کے حکم کو لات مار دے، بولے نہیں بھائی یہ نہیں ہو سکتا. پہلے خدا بنانے والا کون ہے؟ بنایا مجھے خدا نے، اور آپ کی جو نعمت مجھے ملی ہے شوہر، یہ بھی خدا نے دی. اللہ چاہے تو شوہر کو ایکسیڈنٹ میں ہلاک کر کے بیوہ نہ کر دے عورت کو. کتنی ہیں جن کو رشتے نہیں ملتے، جن کو مل جاتے ہیں پھر شوہر چرسی موالی ہیروئنچی نکلتے ہیں. اللہ نے ایک نعمت دے دی، آج کل اکثر اسی قسم کے نکل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، عجیب عجیب چیزیں نکل رہی ہیں. تو اللہ نے ایک نعمت دے دی تو اب اس کی قدر کرو. عورت شوہر کو کہہ دے کہ بھائی، ایک ہمارے حضرت کی ایک شاگردہ تھیں، بہت نیک پرہیزگار، بہت نیک پرہیزگار، تو ان کے لیے
حضرت نے ان کا رشتہ کروایا کسی اپنے مرید سے، وہ بھی جہاد میں شہید ہو گئے، اللہ ان کی شہادت قبول فرمائے. تو جب پہلی رات گزری ہے، اگلے دن وہ شوہر آئے حضرت کے سامنے، فرمایا کہ آپ نے اپنی زوجہ کو کیسا پایا، کیسے مزاج ہیں، کیسے اخلاق ہیں ان کے. انہوں نے فرمایا کہ میری زوجہ نے، میں جب قریب گیا ہوں نا، جو میاں بیوی میں بات چیت شروع ہوتی ہے حال احوال، پہلی بات جو انہوں نے کی ہے وہ یہ کی کہ مجھے دین چاہیے، دین کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں، پہلی وہ بتا دی. باقی مجھ سے جتنی خدمت لینی ہے لے لو، دین کے معاملے میں میں کبھی یہ توقع نہ رکھنا کہ کوئی ایسی بات کا حکم دو، میں پہلے علماء سے پوچھوں گی کہ یہ جائز ہے یا نہیں ہے. پہلے دن مایوس کروں، ورنہ بعد میں پھڈے ہوتے ہیں. شوہر کہہ رہے ہیں میرے بھائی صاحب ہیں، ان کے سامنے کیوں نہیں آ کے بیٹھتی. اب حیا والی عورت کہے گی بھی شادی میری آپ سے ہوئی ہے، آپ کے بھائی سے تھوڑی ہوئی. دیور سے پردہ ہے شریعت میں، دیور سے پردہ ہے شریعت، وہ بھی اجنبی ہے. رشتہ ایک اپنی جگہ، دیور کی خدمت کرے پردے میں رہ کے. جوائنٹ فیملی میں یہ نہیں کہتا عورتیں برقعے پہن کے بیٹھے، دیوروں کی خدمت کریں، جیٹھ کی خدمت کریں، خدمت میں کوئی حرج نہیں. لیکن چہرہ کھول کے سامنے آ کے بیٹھ جانا، سر پہ چادر رکھے، تھوڑا سا گھونگھٹ آگے رکھ دیا کریں جب دیور کا گزر ہو، لیکن چہرہ کھول کے سامنے آ کے بیٹھ جانا یہ تو جائز نہیں. تو سورہ نساء کی صاف مخالفت ہے شادی جس، یہ تو ہندوؤں میں سکھوں کا کانسیپٹ ہے کہ جناب وہ ایک کی شادی ہو رہی ہے سب آ کے بیٹھنے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے ان کے ہاں. تو ہمارا اسلام پاکیزہ مذہب ہے، جس کے نکاح ہوا بس. ایک صحابیہ نے پوچھا یا رسول اللہ، صحابی نے پوچھا الحمد دیور کے بارے میں کیا حکم ہے، پردے سے متعلق کیا گنجائش ہے؟ آپ نے فرمایا الحمد موت، صحیح حدیث فرمایا حمد موت ہے. موت کیا مطلب؟ ہم صرف دیور کو نہیں کہتے، شوہر کے جتنے مرد رشتہ دار ہیں نا ان سب کو حمد کہا جاتا ہے عربی میں. شوہر کا چچا، شوہر کا پھپھا، شوہر کا بھتیجا، شوہر کا بھانجا، سارے عورت کے نام محرم ہیں. جب کسی مرد سے شادی ہو گئی تو صرف سسر ہے جو عورت کا باپ بن جاتے ہیں بہو کے لیے، ان سے پردہ نہیں ہے. اور سسر کے والدین ہو گئے وہ بھی سسری کے قائم مقام ہیں. اس کے علاوہ جتنے مرد رشتے دار ہیں، شوہر کا چچا، عورتیں کیا ہیں جب شادی ہوئی تو شوہر کے چچا آج سے ہمارے چچا، شوہر کے بھائی آج سے ہمارے بھائی، بھائی بن جاتے تو شوہر کی طلاق یا مرنے کے بعد پھر اس بھائی سے شادی کہاں سے جائز ہو جاتی؟ سسر سے تو شادی قیامت تک جائز نہیں ہے. شوہر اگر مر بھی جائے نا، سسر سے شادی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ باپ بن گیا. داماد کے لیے ساس ماں بن گئی ہمیشہ کے لیے، بیوی زندہ ہے نہیں ہے، ساس سے شادی نہیں ہو سکتی، وہ ماں بن. شریعت نے کہا اس کو ماں سمجھو، سسر کو کہا اس کو اپنا باپ سمجھو. لیکن شوہر اگر مر جائے تو شوہر کے بھائی سے شادی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ اس کی علامت ہے وہ بھائی نہیں بنائے، ٹھیک ہے نا، وہ بھائی نہیں بنائے. اب یہاں عورت کو چاہیے کہ شوہر کو کہہ دے کہ بھائی آپ کے خدمت میں کوئی کوتاہی ہو آپ مجھے اس سے شکایت کریں. لیکن اگر آپ یہ چاہیں گے کہ میں آپ کے بھائیوں کے پاس آ کے بیٹھوں، آپ کے دوستوں کے پاس، جب بعض بےغیرت ہوتے ہیں اپنی بیویوں کو اپنے دوستوں سے ملا کے بٹھاتے ہیں کہ بات وہ اس کو شرم آ رہی ہے، نہیں میری پرسنالٹی خراب ہو جائے، میرے دوست کیا کہیں گے، پتہ نہیں کس دیہاتی گنوار کو اس کے شادی کر کے لے آیا، اس طرح کی باتیں لوگ شروع کر دیتے. شادی ہوئی ہے بھائی، اس کو اپنے گھر میں رکھو، دوستوں سے کیوں ملا رہے ہو اس کو؟ تو عورت کو چاہیے اس میں مضبوطی دکھائیں. آپ کو ابھی تو وقت کافی زیادہ ہو گیا، ورنہ میں کبھی موقع ملا تو تاریخ میں خواتین کے جو حوصلے کے واقعات ہیں، تاریخ ہماری بھری پڑی ہوئی ہے، آج بھی ایسی عورتیں ہیں اور صحابہ تابعین تبع تابعین اور اسلام سے پہلے جن عورتوں نے استقامت دکھائی ہے اس کو تو قرآن نے بیان کیا. فرعون کی بیوی کو قرآن بیان کرتا ہے، فرعون کی بیوی نے اسلام قبول کیا. کتنا بڑا بادشاہ تھا فرعون، کتنا ہزاروں بچوں کو قتل کیا تھا اس نے، ہزاروں بچوں کو، ہزاروں کو. کیا ہمارے آج حکمران ایسا ظلم کریں گے جو فرعون کرتا تھا؟ ہزار کوئی احتجاج نہیں کر سکتا تھا. آپ اندازہ لگاؤ کہ اس کی بیوی جو اس کے مکمل ماتحت ہے وہ مسلمان ہو رہی ہے، فرعون کیا کیسا تل ملایا ہوگا، کیسا تل ملایا ہوگا میری بھی. اور اس بیوی نے کتنی بڑی شاہی محل کو چھوڑا. ایمان کس پہ لا رہی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ، جو قوم کے کمزور ترین، کمزور ترین. نہ دولت، فرعون کہتا تھا لولا القی علی اسورۃ من ذہب، اس کے پاس سونے چاندی کیوں نہیں ہے، اس کا تو کاروبار ہی نہیں ہے، غریب آدمی. ایسے ایسے تانے دیتا تھا فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ کمزور ترین آدمی ہے، قوم کا کمزور آدمی ہے، نہ دولت نہ پیسہ، غربت، بھوک، افلاس، اور جس قوم کی جو ہے نا رہنما بنایا ہوا وہ قوم بھی ہماری غلام. تو فرعون اپنی قوم کو تقریر کر کے کہتا تھا میں زیادہ اتباع کے قابل ہوں، یہی غریب مسکین. قوم کہتی تھی نہیں نہیں آپ ہیں، آپ ہیں، آپ بڑے، آپ بڑے، زندہ باد، ٹھیک ہے نا، آپ آپ ہیں، ہم ان کے پیچھے کیوں چلیں، وہ تو غلام قوم، ان کا سربراہ بھی بےچارہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ ہیں آپ. قوم فرعون کے ساتھ جا رہی ہے لیکن فرعون کی بیوی فرعون کا ساتھ نہیں دے رہی، حالانکہ وہ فرعون ہی کی قوم کی تھی، بنی اسرائیل میں سے نہیں تھی. اور جب فرعون مارتا تھا، ظلم کرتا تھا، روایات میں آتا ہے کہ بالآخر فرعون نے کیا کیا، جب کسی طرح باز نہیں آئی تو فرعون نے کیا کیا کہ کیلے جو ہے نا گاڑ کے،
کیلیں تختے میں جو ہے نا کیلیں گزار کے الٹا کر دیا کیلوں کو، اب کیلیں اس طرف سے نکلی ہوئی ان کی نوکیں، اس نے اپنی زوجہ کو لٹایا اس نے، اور آخر وقت تک کہا کہ پھر جا. اس وقت حضرت آسیہ نے جو دعا مانگی ہے قرآن نے اس دعا کو ذکر کیا ہے. کیوں ذکر کیا قرآن نے؟ دیکھیں، اس لیے کہ جب اتنی قربانی دی ہے تو اللہ حضرت آسیہ کا نام قیامت تک کے لیے زندہ رکھنا چاہتا تھا، قیامت، تاکہ عورتوں کو ہمت ہوتی رہے کہ تمہارے شوہر فرعون کی طرح ظالم نہیں ہے، فرعون کی طرح ظالم، تم اگر دیور سے پردہ کر دو گے تمہارے شوہر کیلوں پہ لٹا کے تمہارے چیٹھڑے نہیں اڑائیں گے، اس طرح سے بوٹیاں نہیں نوچ کے تقسیم کر دیں گے، ایسا نہیں ہوگا. لیکن جس کو دین سمجھ میں آ گیا اس نے فرعون کے ظلم کو بھی سہا ہے، جس کو سمجھ میں نہیں آیا اس کا شوہر ذرا سا کہہ دینا کہ نہیں میرا بھائی ہے تم آ کے بیٹھو گی، ڈر گئی بس. اچھا جی میرے میاں نے کہا ہے، میں کیسے روک؟ میاں اور بھی تو بہت ساری باتیں کہتا ہے، وہ تو نہیں مانتی. بہت ساری باتوں پہ عورتیں شوہروں سے جھگڑتی ہیں، لڑتی ہیں، نہیں لڑتی، ذرا ذرا سی بات پہ لڑتی ہیں، طلاق تک نوبت پہنچ جاتی ہے. تو یہاں عورت ہمت دکھائے، حضرت آسیہ نے ہمت دکھائی، قرآن مجید نے ان کے نام کو قیامت تک کے لیے زندہ کر دیا. اذ قالت ربی ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، جب لٹایا نا موت کا وقت، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آسیہ کی تسلی کے لیے، کیونکہ شدید تکلیف کا وقت ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتے، ایسی تکلیف کے وقت میں اللہ نے ان کے سامنے جنت کا نقشہ ظاہر کر دیا. شہادت سے پہلے انہوں نے اللہ سے کیا دعا مانگی؟ کیونکہ ایسے موقع پہ اللہ سے دعا مانگنی چاہیے انسان کو صبر کی. رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے اللہ مجھے فرعون کا محل نہیں چاہیے، تو مجھے جنت میں اپنے پاس جو ہے نا گھر بنا دے. ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین، مجھے اس فرعون اور اس کی قوم سے نجات عطا فرما دے. اللہ نے شہادت کے ذریعے نجات دی، شہادت کے ذریعے، شہادت تو بہت بڑی نعمت ہے، اس طرح نجات دی تاکہ یہاں سے ہٹا کے اس کو جنت میں بھیجا جائے. ہم سمجھتے ہیں مر گئی، ہائے کتنا نقصان ہو گیا، دی مر کے نقصان تھوڑی ہو گیا بھائی، یہاں سے دوسرے جہان میں منتقل ہو گئے. تو اللہ تعالی نے کیسے ان کی قربانی کو ذکر کیا اور کیسے اس کو بیان کیا، تو دیندار عورت کا مل جانا یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. آج جو نوجوان آتے ہیں نا میرے پاس، بیویوں کی شکایت کرتے ہیں، ہماری بیگم صاحبہ اتنا سخت پردہ کرتی ہیں، بہت پریشان. ابے تم تو شکر ادا کرو بیوی کے پاؤں دھو کے پیو، صحیح ہے نا؟ جن کی نہیں کر رہی پردہ ان سے جا کے پوچھو کتنے پریشان ہیں. تمہیں یہ نعمت مفت میں مل گئی، مفت میں مل گئی، قدر کرو. عورت میں یاد رکھو، بس آخری بات کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. دیکھو ہر ایک میں اللہ نے مختلف صفات رکھی ہوتی ہے، جو اس کی وجہ سے، اگر ایک آدمی جو ہے نا، مرد کی کیا صفت ہے؟ بہادر ہونا ہے یا نہیں؟ بہادر ہونا، طاقت ہونا، قوت ہونا، یہ مردوں میں دیکھی جاتی ہے یہ صفت. اگر ایک آدمی ہے بہادر نہیں ہے، مثال کے طور پر کسی خاتون کا شوہر ہے چوہے سے ڈرتا ہے، تو وہ خاتون فخر کرے گی میرا شوہر اتنے اچھے ہیں چوہے سے بھی ڈرتے ہیں، چھپکلی دیکھ کے بے ہوش ہو جاتے ہیں. ایک دن پٹاخہ پھوٹا تھا شب برات کا، اٹیک ہو گیا تھا. عورتیں کیا کہیں گے؟ کیسا آدمی ہے تم، آدمی ہے پجامہ ہی. لیکن اگر عورت میں بزدلی ہے تو یہ عیب نہیں ہے، عورت میں بزدلی ہے تو یہ عیب نہیں ہے. عورتیں چوہے سے ڈر جاتی ہیں، چھپکلی ڈر جاتی ہیں، چیخیں مارتی ہیں، یہ عیب نہیں ہے. پتا چلا اللہ نے ہر ایک کے لیے جو عیوب ہے نا مختلف قسم کے رکھے. اسی طرح مرد میں حیا کا ہونا اچھی صفت ہے، مگر بے شرم ہونا اتنی بڑی صفت نہیں ہے. مرد اگر کسی مرد میں حیا نہیں ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے ہر ایک سے، تو یہ اتنا برا عمل نہیں ہے. کیونکہ بہت زیادہ شرمیلا ہوگا تو بہت سارے کام اس نے جو کرنے آگے میدان جہاد میں لڑنا ہے، لوگوں سے پھڈے بھی کرنے، اس نے دفتروں میں کاروبار آج کل پھڈوں کے بغیر نہیں ہوتا، صحیح ہے نا؟ ایک آدمی، میں کہیں سے مالٹے خرید رہا تھا آج، تو ایک تاجر جو ہے نا اپنے پھڈے بتا رہا تھا سبزی منڈی سے، وہ سبزی والے ہوتے ہیں نا، کہہ رہا میں نے بڑے پھڈے لڑے. مجھے خیال آیا کہ یہ آج کل جو کینو مالٹے یا آڑتی واڑتی سے خریدتے ہیں، پھڈوں کے بغیر یہ کام ہوتے نہیں ہیں، پیسے نکلوانے. ہمارے سسر جو ہے نا، میرے سسر وہ تاجر ہے، ہر تھوڑے دن کے بعد پتا چلتا ہے کسی کے پیچھے بائی فور لے کے بھاگے ہوئے، پیسے لے کے بھاگ گیا، وہ گن بن لے کے اس کا تعاقب کر رہے ہیں لاہور، دو چار دو نکال کے لیا پیسے. تاجر آدمی کے لیے شرمیلا پن نہیں چلتا، اتنا شرمیلا ہے کہ ایک کروڑ روپے ایک حساب لے کے بھاگ گئے، آپ اگر مجھے ایک کروڑ روپے دے دیجئے گا بڑی نوازش ہوگی آپ کی، اور شرمیلے آنکھیں جھکا کے بات کر رہا ہے. وہ کہے گا، وہ تو کہے گا ایک کروڑ اور اس کی جیب سے نکلواؤ، ایسے شرمیلے. مرد کے لیے کچھ چیزیں الگ اللہ نے حساب کتاب بنایا ہے، ٹھیک ہے نا؟ عورت کی جو صفت ہے نا، عورت کی صفت وہ ہے ہی شرم اور حیا. اگر اس میں شرم اور حیا نہیں ہے تو وہ آدمی ہے، عورت نہیں ہے، سمجھ رہا ہے؟ وہ آدمی ہے، عورت نہیں ہے. جیسے مرد میں اگر بزدلی ہے نا، بہادری نہیں ہے، بہت ہی بزدل ہے، تو وہ آدمی تھوڑی عورت ہے نا. عورتیں بھی تانے دیتی ہیں، چوڑیاں پہن کے بیٹھ جا، کہتی ہیں نا عورت بھی تو تو عورت ہے، چھپکلی سے ڈر رہا ہے. چور ایک ایک صاحب کے گھر میں جو ہے نا، وہ کیا ہوا،
وہ چور آ گیا کہیں, تو اندر سے خوب اچھی طرح پڑھا, پڑوس میں چور آ گیا, تو پڑوسی نے شور مچایا چور چور, تو یہ بجائے اس کے گھر سے نکل کے بھاگے یا کوئی گن ون لے یا کوئی لوگوں کو آواز دے, کنڈے لگا کے نہ خود بیٹھ گیا ہمارے گھر میں نہ گھسا ہے کہیں, اور اندر رضائیوں میں گھستا چلا جا رہا ہے. تو بجائے اس کے کہ بیوی کو تسلی دے خود ہی ڈرتا چلا جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو عورتیں بھی پسند نہیں کرتی ایسے آدمی کو. تو اسی طرح یاد رکھیں عورت میں جو صفت ہے نا وہ حیا ہے, شرم. اگر اس میں شرم نہیں ہے, حیا ہی نہیں, تو پھر وہ بیوی بننے کے قابل نہیں ہے. سب کچھ بن سکتی ہے, بیوی نہیں بن سکتی, اور وہ کبھی بھی شادی کامیاب نہیں ہو سکتی. شرم ہی نہیں ہے تو وہ اتباع بھی نہیں کرے گی, اطاعت بھی نہیں کرے گی, وہ آپ کو ہر بات میں جواب سنائے گی. آپ ایک دلیل دیں گے وہ چھ دلیلیں آگے سے پیش کرے گی. آپ چھ دلیل پیش کریں گے. ایک بزرگ تھے نا, وہ کیا کرتے تھے, ان کی عجیب عجیب کرامتیں مشہور تھیں. تو کرامتیں ایسی ایسی, لوگ جھک جھک کے حضرت جس گنجے کے سر پہ ہاتھ کرتے بال نکل آتے ہیں, اتنے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں. تو ان کی بیوی کہتی فراڈی دو نمبر, شرم نہیں تھی دو نمبر آدمی, حیا نہیں ہے تو جو مرضی بول. بزرگ پریشان تھے, یار لوگ میرے دم کروا کے جا رہے ہیں, کوئی پھونکے لگوا رہا ہے, کوئی سب نے سر پہ ہاتھ پھروا رہا ہے, میری بیوی مانتی نہیں. تو ان بزرگ نے بھیس بدل کے کیا کیا, باہر سے نا ہوا میں اڑتے ہوئے گئے, بھیس بدل کے, تاکہ بیوی کو پتہ نہ چلے کہ میں ہوں. نیچے آئے گھر میں تو بیوی نے کہا دیکھو بزرگ ایسے ہوتے ہیں, ہوا میں یوں اڑتا ہوا جا رہا ہے, اور ایک تم ہو بس یوں ہی ہاتھ پھیر دیا کسی کے سر پہ. نہیں یہ ہوتے ہیں, یہ بڑے خوش ہوئے, کہتے ہیں بیگم وہ میں ہی تو تھا, اچھا تبھی ٹیڑے ٹیڑے اڑ رہے تھے. میں کہوں گی ٹیڑے میڑے کیوں ہو گئے جان. تو اگر اس میں حیا نہیں ہے نا, شرم نہیں ہے, پھر کنٹرول نہیں کر سکتے آپ اس. بیٹیوں سے حیا نکل جائے بیڑا غرق. اب باپ کے کنٹرول میں نہیں ہے, وہ تو باپ کے سامنے پلس گرے میں لٹکائے گی. پہلے بیٹیوں میں ہے تھی کہیں, خدا نہ خواستہ چکر چل بھی گیا, باپ سے چھپ رہا ہے معاملہ, پتہ نہ چل جائے پکڑی نہ جاؤں, خودکشیاں یہ ہو, صحیح ہے نا. اب کیا پتہ چل جائے, ابا یہ میری پریکٹیکل لائف ہے, اس میں آپ دخل اندازی نہ دیں. میں نے اپنے جیون ساتھی کو خود سلیکٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. آئی بات سمجھ, آپ اپنی باری بھول گئے, اپنی باری بھول گئے آپ. میں خود سلیکٹ کروں گی. وہ بےچارے نے کم کھلا کھلا کے اتنا بڑا کر دیا, ساری زندگی خرچ کرتا رہا, اس کے لیے دعائیں مانگ رہا ہے, تاجد نوٹ اٹھ کے وظیفے اور پتہ نہیں کہ وہ امام صاحب سے جھاڑ پھونکے کیا کیا کوششیں کر رہا ہے. اور بیٹی کا تکبر دیکھو, باپ کے سامنے کیا کہہ رہی ہے کہ میں اپنا جیون ساتھی خود سلیکٹ کروں گی, میری نجی زندگی میں پریکٹیکل لائف میں آپ کو ٹانگ اڑانے کی اجازت. یہ بے شرم ہونے کا نتیجہ ہے. آئی بات سمجھ. جیسے وہ میں نے بتایا تھا نا, بول فلم آئی ہے, اس پہ تبصرہ کیا تھا نا, تو اس میں کیا مجھے جو ڈائلاگ لوگوں نے سنائے, اس میں کیا بیٹی باپ کو کیا کہہ رہی ہے, جب کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا, جب کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا. تو آپ بتاؤ اگر کوئی غیرت مند باپ ہو اس پہ کیا گزرے گی. باپ اور ماں کا سب سے بڑا احسان پتہ ہے کیا, وہ انسان کی پیدائش کا سبب بنتے ہیں. تبھی خدا نے اپنے بعد باپ اور ماں کا, والدین کا ذکر کیا اپنے بعد, کیونکہ اللہ انسان کو پیدا کرتا ہے نا. اللہ اگر ارادہ نہ کرتا ہم وجود میں نہ آتے, اور اللہ نے سبب کس کو بنایا, والدین کو. اس لیے قرآن اپنے اللہ اپنے احسان کے بعد ہمیشہ ماں باپ کا ذکر کرتا ہے, کیونکہ وہ پیدائش کا سبب بنے. تو یہ اتنا بڑا احسان اور ان کی بزرگی ثابت ہو گئی کہ اب کچھ بھی ہو بھائی وہ تو ہماری پیدائش کا سبب بنے. ان کو بیٹی کیا تانا دے رہی ہے, کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا. تو مر جاؤ بھائی, کس نے منع کیا ہے, جاؤ چھری پھیرو مر جاؤ. اگر تمہیں زندگی سے نفرت ہے تو مر جاؤ نا, گلا کاٹو مر جاؤ, کوئی کرنٹ گولی مارو مر جاؤ. مر بھی نہیں رہی ہے, صحیح ہے نا, ہے بھی زندہ, اس کا مطلب ہے زندگی سے خوش ہے. ہاں آزمائشیں آ رہی ہیں, وہ پھر تبصرہ میرا اس بارے میں پورے انٹرنیٹ پہ بیان ہے, وہ سنے. لیکن یہ کیا, یہ بے شرمی ہے, بے شرمی. ایسے بے شرم کو جو ہے نا, بے شرم زندہ رہنے کا حق نہیں ہے ایسے بے شرم کو. تو یاد رکھو اگر یہ حیا نکل جائے تو پھر معاملہ بڑا خراب ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ تزکیے کے بارے میں انشاءاللہ پھر میں اگلے ہفتے مزید کچھ بیان کروں گا. یہ آج کل تزکیہ کیسے ہوتا ہے, کیسے سیکھا جاتا ہے, دل کی طہارت کیسے حاصل ہوتی ہے, اس پہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.